मौला अली पाक बैठे हैं, एक यहूदी आपकी बारगाह में आया, आके कहता है कि इल्म की मैनू तलाश है। एक यहूदी था, उसे इल्म की तलाश थी, बड़े अरसे तो तलाश कर रहे हैं इल्म। असा भी कोई चीज तलाश करनी हो किसी बंदे को कॉल कर लेने, पूछ लेने, अगर फिर भी पता ना लगे फेसबुक खोल लेने, फेसबुक से भी ना मिले फिर नेट खोल के गूगल सर्च करते, गूगल से वो चीज मिल जाए, अगर ना मिले फिर भी तलाश करते हैं। उसे भी हक की तलाश थी, रात को सोया हुआ है, ख्वाब में हजरत ईसा का दीदार हुआ। आपने फरमाया एवें मारा मारा प्या करना है, हक लोड़ नहीं, हक वाले नाल राबता कर। उस आखिया हक वाले कितने? फरमाया सीधा नजफ चला जा, सीधा नजफ चला जा। आया पुछला पुछांदा नजफ आया। मौला अली पाक एक ऊंची जगह पे बैठ के अपने मानने और चाहने वालों के साथ महवे गुफ्तगू हैं। दूर खलो गया भाई मैं चेक करा जिसना पता ईसा नबी दिता है, जिसनी खबर ईसा नबी दिसी है, उसना टैका कैसा है। दूर खलते है मौला अली अपनी गल्लां पे करने ना, अचानक आपकी नजर पाई, आपने दूर तक के फरमाया जो कुछ ख्वाब भी तकिए यकीन नहीं आया, ख्वाब में जो तकिए उससे यकीन नहीं आया। नेड़े करीब आया, आपने फरमाया अगू आना जी क्या मतलब है? आपने फरमाया मतलब ये है राती हजरत ईसा नूं ख्वाब विच मिले, उन्हें मेरा पता दसिया है, एवं तो नहीं दसिया ना। उस आख्या जी ख्वाब तो फिर ख्याल होने ना, ख्वाबा तो फिर आनिया ही रहनिया ना। आपने फरमाया ख्याल नहीं आ, तजर्बा कर ले, जो पूछना ही पूछ ले, आना मेरे चंद सवाल। आपने फरमाया कर सवाल, तू सवाल करता जा, अली जवाब देता जाए। उन्हें पहला सवाल किया, आजा मेरा पहला सवाल यह है कि आपका नबी कहता है कि जन्नत में जो खाना मिलेगा वो हमेशा फ्रेश मिलेगा, हमेशा ताज़ा मिलेगा। ये बात मेरी अकल में नहीं आई। हम सुबह का खाना बनाते हैं, शाम तक वो बासी हो जाता है, शाम का बनाते हैं, सुबह तक बासी हो जाता है। जन्नत में खाना कैसे ताज़ा रहेगा? ये बात मेरी समझ से बालातर है। आपने फरमाया मेरा एक सवाल है, आग जलाई जाए वो बासी होती है या ताज़ी होती है? आहना अग ते ताज़ी होनी है। आपने फरमाया इत्थे बालो तां ताज़ी, करज बालो तां ताज़ी, बाजार विच बालो तां ताज़ी। आपने फरमाया आग किसने जलाई है, आग किसने बनाई है? कहता है अल्लाह ने बनाई है। फरमाया आग अगर अल्लाह ने बनाई है वो हर वक्त ताज़ी है, जन्नत में खाना भी कोई और नहीं बनवाएगा, खुदा बनाएगा। चलो जी ये तो फिर ठीक हो गया। आपने फरमाया अच्छा सारा कुछ ही ठीक है, तू बोलना जा मैं जवाब देना जासा। आना चलो मेरा दूसरा सवाल है, तुसी नमाज विच एक बारी खलने हो, रकू विच एक बारी रकू करने हो, अत्तहियात एक बारी बैठे हो, सजदे दो बारी क्यों करते? नहीं समझ नहीं आई। अगर आपको समझ नहीं आ रही तो फिर मौजू बदल लेते हैं। मौला अली के इल्म की बात कर रहा हूँ। हुजूर फरमाते हैं कुरान अली के साथ है, अली कुरान के साथ है। सजदे दो बारी क्यों, रकू एक बारी, क़ियाम एक बारी, अत्तहियात एक बारी। आपने फरमाया जब हम पहला सजदा करते हैं ना तो ये एहसास दिलाने के लिए करते हैं कि हम जमीन मट्टी से आए हैं। दूसरा सजदा करने ये एहसास दिलाने वास्ते कि असा मट्टी विच जाना है, आए भी मिट्टी चुआ, जाना भी मिट्टी मिनहा खलकनाकुम व फीहा नुईदुकुम, आए भी इत्थों ही, जाना भी उत्थों ही है। कहना जी ये तो समझ आ गई है, वक्फा क्यों है? आपने फरमाया यही तो जिंदगी का वक्फा है। अल्लाह फरमाना चाह रहा है यही वक्फा है थोड़ी देर के लिए जो तू जिंदगी दुनिया में आया है। अब तेरी मर्जी है, शैतान के रास्ते पे चल या रहमान के रास्ते पे चल। आना जी चलो जी चलो जी चलो जी ये भी ठीक हो गया। मेरा तीसरा सवाल ये है कि तीसरा सवाल मेरा ये है कि तुसा ना नबी कुछ है? आपने फरमाया हमारा नबी मदीना पाक में, असा ना कुछ है? आपने फरमाया चौथे आसमान थे। तुसा ने नबी ना कह वे, आपने फरमाया मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। साढ़े नबी ना कह वे, आपने फरमाया हजरत ईसा पाक। आहना फिर वो चौथे थे, तुसा ना मदीना जमीन पे है, आसमान कितना अपर है, ते जेड़ा अपर होवे फिर मान जाओ ना उसकी शान ऊंची है। आपने फरमाया थोड़ी देर ठहर दे।
پیغمبر حضرت مولا علی کا نوکر ہے، یہ وہ نوکر ہے جس پہ مولا علی فخر فرمایا کرتے تھے۔ فرمایا جا ایک ترازو لایا، ترازو لایا، 4 کتاباں بھی لایا، ایک کتاب ایک ترازو ایک پلڑے میں رکھی، 3 کتابیں دوسرے پلڑے میں رکھی ہے، تے پھر پلڑا اٹھایا جس وچ ایک سی وہ اوپر ہو گئی تے جس وچ 3 سو تھلا ہو گیا۔ فرمایا ہن دس اپر کیڑا ہے تے تھلا کیڑا؟ یہ علم ہے مولا علی کا یار، مزہ آ رہا ہے تو بولتے جا بولتے جا بولتے جا۔ آپ نے فرمایا ہن دس اپر کیڑا ہے تھلا کیڑا؟ آنا جی چلو جی یہ بھی ٹھیک ہو گیا۔ فرمایا تو جو کچھ بولنا جا سا تو ٹھیک ہی ہو سی، غلط نہیں ہونا، اگلی گل کر۔ آنا اگلی گل یہ ہے کہ پرندے کیسے پتہ چلے گا حلال ہیں یا حرام ہیں؟ آپ نے فرمایا یہ کوئی اوکھی گل ہے، جیڑا پرندہ اپنے رزق اور اپنے دانے کو چونچ سے اٹھائے وہ حلال ہے، جو پنجہ استعمال کرے وہ حرام ہے۔ آنا یہ بھی ٹھیک ہے۔ آخری میرا سوال ہے، 5واں سوال ہے۔ فرمایا بیل کر مکاؤ چڑھئی، آنا کیسے یہ پرندے جب اٹھتے ہیں تو ان کی نظر زمین پہ کیوں ہوتی ہے؟ آپ نے فرمایا زمین پہ نظر رکھ کے یہ دنیا کو پیغام دیتے ہیں جتنے بھی اڑ لویے نا آنا پھر جتنے بھی اڑ لویے نا آنا پھر زمین تے ہے، آنا پھر مٹی تے ہے۔ یہ شان ہے مولا علی پاک دی، ایک باری ذرا پیار نال سبحان اللہ سبحان اللہ۔ یہ علم ہے مولا علی کا۔ فرماتے ہیں پوچھو جو پوچھنا چاہتے۔ علامہ زرقانی فرماتے ہیں نبیوں کے بعد یہ دعویٰ صرف مولا علی کا، پوچھو جو پوچھنا چاہتے۔ اللہ اکبر۔ ہاں ایک بدو میرے مولا علی پاک دے دربار دے اندر آیا، آ کے کہندا علی پاک میرا ایک سوال ہے۔ فرمایا کہ سوال ہے؟ کہندا سونا اللہ نے انسان نے بنایا، فرماندا لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم۔ اللہ نے انسان حسن و جمال دا پیکر بنایا ہے، انسان سونا بنایا ہے، تے جڑی چیز سونی ہوئے انہوں اسی گندی جگہ تے نہیں رکھنے آؤ۔ اے گلدستہ سونا میں انہوں اچھی جگہ تے رکھاں گا، اے مکتب سونا میں اس نوں گندی جگہ تے نہیں رکھاں گا، اے کرسی سونی ہے میں انہوں گاربیج تے کوڑا کرکٹ دے ڈھیر تے نہیں رکھاں گا۔ وہ بدو کہندا مولا علی پاک اللہ نے انسان ساری کائنات وچ سونا بنایا ہے، تے ایڈا سونا بنا کے اسی قبر وچ کیوں سٹ کے آ جانے آؤ؟ 4 دن بعد 5 دن بعد قبر دے اندر کیڑے آ جانے تے انسان کھا جانے۔ ایڈا سونا بنایا سو تے پھر مٹی دے اندر کیوں سٹ دینے آؤ؟ کیڑے کیوں کھا جانے نے؟ مولا علی پاک نے بڑے ٹیکے نال انہوں میں کیا تے ویکھ کے فرمایا سارے انہوں کیڑے نہیں کھاندے۔ کہندا ایک میں ہوندا ہے کہ انسان ہوئے انہوں کیڑے نہ کھاون؟ فرمایا سارے انہوں کیڑے نہیں کھاندے۔ آپ نوں کہندا کیویں؟ فرمایا میں اپنے کولوں دساں یا اللہ دے قرآن چوں دساں؟ کہندا اے وی گل قرآن دے اندر ہے۔ آپ نے فرمایا لا رطب ولا یابس الا فی کتاب مبین۔ دنیا دا کوئی تر نہیں جڑا قرآن دے اندر نہ ہوئے، کوئی خشک نہیں جڑا قرآن دے اندر ہوئے۔ آدھا چلو قرآن چو دسو۔ فرمایا حضرت یوسف علیہ السلام اپنی کرسی تے تشریف فرما میں عوام اور رعایا سامنے میں، آپ نے فرمایا وزیر خوراک بلا کے لے آؤ۔ آیا وزیر خوراک، آپ نے فرمایا 7 سال بڑے اوکھے آن والے نہیں، تزرعون 7 سنین دابا فما حصدتم فذروه فی سنبلہ الا قلیلا مما تأکلون۔ 7 سال قحط دے آ رہے نہیں، بہت بڑا قحط پہن جا رہے ہیں، ہر طرف کھیتا تے کھلیانا دے اندر گرد و غبار اڑن لگ جائے گی، لہذا گودام دے اندر 7 سال دا غلہ اور گندم نو ذخیرہ کر لے۔ آدھا پھر تے مارے گیا۔ فرمایا کیوں؟ آدھا کنک نو تے گھن لگ جانا ہے، کنک نو تے کیڑا لگ جانا ہے۔ فرمایا نہیں لگدا۔ انہیں آکھیا کیویں نہیں لگدا؟ آپ نے فرمایا اتنی کنک گاؤ جتنی کھانی ہے،
باقی کنک نو سٹے دے اندر رکھ دیو فما حسبتم فذروه فی سنبلی الا قلیلا مما تاکلون جیڑی کنک سٹے دے اندر رہے گی انہوں کیڑا نہیں کھائے گا انہوں گھن نہیں کھائے گا جس بندے نے مسئلہ پوچھیا سی وہ بڑا سیانا آدھا میں انسان دی گل کی دیئے تے تساں کنک دے دانے دی گل پہ فرمان دے ہو آپ نے فرمایا کنک دا دانا بھی انسان دے وجود دی مثل ہے انسان دا وجود بھی کنک دے دانے دی بمثل اور منزل ہے انسان دا سٹائی عشق مصطفیٰ محبت مصطفیٰ وہ نبی دے پیار دے سٹے دے اندر وڑ جاؤ قبر دے اندر نہ کیڑے کھان گے تے نہ بچھو کھان